दरूद ताज की फजीलत। दरूद ताज में नबी करीम रहमतुल्लिल आलमीन अहमद मुज्तबा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ और तौसीफ़ बहुत खूबसूरत, प्यारे और जामे अल्फाज में की गई है, जो रहमतों और बरकतों का बेपाया समंदर और बेपनाह फ़यूज़ व बरक़ात का सरचश्मा है। ये दरूद पाक कसरत से पढ़ने वाला साहिब कश्फ हो जाता है। ये दरूद पाक फ़जर की नमाज के बाद रोज़ाना 7 मरतबा पढ़ने से पाकीज़ा व हलाल रोज़ी में इजाफ़ा हो जाता है। ये दरूद पाक दिन में 1 मरतबा पढ़ लेने से दुश्मनों, जालिम अफसरों और हाकिमों की ज़्यादती से आदमी महफूज हो जाता है। ये दरूद पाक 11 मरतबा पढ़कर दम करने से जादू टोना या जिन वगैरह से छुटकारा मिल जाता है। औलाद हासिल करने के लिए ये दरूद पाक रोज़ाना 1 छुहारे पर 7 मरतबा पढ़कर 21 रोज़ तक औरत को हर रोज़ खिलाने के बाद गुस्ल तहारत के बाद हम बिस्तर हो, इंशाअल्लाह ताला नेक औलाद होगी। अगर हामिला औरत को किसी किस्म का खलल हो, यानी हमल ज़ाया हो जाता हो, मुर्दा बच्चा पैदा होता हो या बच्चा पैदा होते ही फौत हो जाता हो, तो 7 दिन तक 7 मरतबा रोज़ाना ये दरूद पाक पढ़कर पानी पर दम करके औरत को पिलाया जाए तो अल्लाह तबारक व तआला के फजल व करम से खैर हो जाएगी। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन साहिबित ताज वल मिअराज वल बुराक़ वल अलम दाफ़िइल बलाइ वल वबाइ वल क़हति वल मरज़ि वल अलम। इस्मुहु मक्तूबुम मरफ़ूउम मशफ़ूउम मनक़ूशुन फ़िल लौहि वल क़लम। सय्यिदिल अरबि वल अजम जिस्मुहु मुक़द्दसुम मुअत्तरुम मुतहहरुम मुनव्वरुन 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 फिल बैति वल हरम शम्सिद दुहा बदरिद दुजा सदरिल उला नूरिल हुदा कहफिल वरा मिस्बाहिल ज़ुलम जमीलिश शियम शफीइल उमम साहिबिल जूदि वल करम। वल्लाहु आसिमुहु व जिब्रीलु खादिमुहु वल बुराक़ मरकबुहु वल मिअराजु सफरुहु व सिदरतुल मुंतहा मक़ामुहु व क़ाब क़ौसैनि मतलूबुहु वल मतलूबु मक़सूदुहु वल मक़सूदु मवजूदुहु। सय्यिदिल मुरसलीन ख़ातमिन नबिय्यीन शफ़ीइल मुज़निबीन अनीसिल ग़रीबीन रहमतिल लिल आलमीन राहतिल आशिक़ीन मुरादिल मुश्ताक़ीन शम्सिल आरिफ़ीन सिराजिस सालिकीन मिस्बाहिल मुक़र्रबीन मुहिब्बिल फ़ुक़राइ वल ग़ुरबाइ वल मसाकीन। सय्यिदिस सक़लैनि नबिय्यिल हरमैनि इमामिल क़िबलतैनि वसीलतिना फ़िद दारैन साहिब क़ाब क़ौसैन महबूब रब्बिल मशरिक़ैन व रब्बिल मग़रिबैन जद्दिल हसन वल हुसैन जद्दिल हसन वल हुसैन जद्दिल हसन वल हुसैन मौलाना व मौला अस-सक़लैन अबिल क़ासिम सय्यिदुना मुहम्मद
محمد بن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والعلم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مقدس معتر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى سدر العلا نور الهدى كحف الورى سلاح الظلم جميل الشلم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجود سيدي المرسلين خاتم النبيين شفيع المطربين أنيس الغنيين رحمة للعالمين رحمة للعالمين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سرار السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوبي رب المشرقين ورب المغربين سيد الجد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور لا نور من نور الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما.
صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم، سيد العرب والعجم، جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم، شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم، جميل الشيم شفيع الأمم، صاحب الجود والكرم، والله عاصمه وجبريل خادمه، والبراق مركبه والمعراج سفره، وسدرة المنتهى مقامه، وقاب قوسين أو أدنى مطلوب، والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده، سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين، أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين، مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين، مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين، سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين، صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين، جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين، مولانا ومولى الثقلين، أبي القاسم سيدنا محمد بن عبد الله، نور من نور الله نور من نور الله، يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وعلى آله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا أبدا.